अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नागज़ीर डिजिटल के प्रोग्राम पस पर्दा के साथ मैं हूँ शाहज़ाद मलिक और आज हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के खूबसूरत सूबे बलूचिस्तान की एक बड़ी अहम शख्सियत, दानिश बिनिश से माला माल, फ़हम फ़रासत से माला माल, ये शख्सियत जिनके पास बहुत से ख्वाब हैं, बहुत सी उम्मीदें हैं। जमात इस्लामी के साबिक़ अमीर हैं अब्दुल मतीन अख़ुंज़ादा साहब, जो इक़बालियात मूवमेंट को आजकल एक तहरीक को बड़ी सपोर्ट कर रहे हैं, उसके कोऑर्डिनेटर हैं पूरे पाकिस्तान में। इक़बालियात मूवमेंट किया फ़िक्र इकबाल को उजागर करने के लिए ये बरसरे पैकार हैं और मैदान अमल में अब्दुल मतीन अख़ुंज़ादा साहब आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। आपसे पहला सवाल ये है कि बलूचिस्तान से महरूमियों की बहुत सी सदाएँ आती हैं, वहाँ लोगों को कभी हम देखते हैं कि ये कहानियाँ भी आती हैं, जुल्म सितम बहुत हो रहा है। क्या आपके सूबे में हमारे पाकिस्तान के सबसे प्यारे सूबे में कोई खैर की खबरें भी हैं सर? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। मैं नागज़ीर डिजिटल जो है आपके तमाम अमले का यहाँ आमद का और मौके पे शुक्रिया अदा करता हूँ। बलूचिस्तान वाक़ईतन पाकिस्तान का सबसे खूबसूरत सूबा है और साहिल और वसाइल उसके अंदर है और बेपनाह वहाँ मादनियात है, वहाँ ज़राअत के मौक़े हैं, वहाँ मालदारी लाइव स्टॉक जो है पाकिस्तान का वो 47% रकबा है, यानी आधा पाकिस्तान है। बिल्कुल। और लेकिन ज़ाहिर है कि पाकिस्तान में वो जीडीपी के लिहाज से सबसे कम कमाने वाले शरह जो है वो वहाँ है। अगरचे हम सोने से माला माल है, हम मादनी जो वसाइल है उससे माला माल है। हमारा ईरान के साथ और अफगानिस्तान के साथ एक बड़े पैमाने पे बॉर्डर ट्रेड के मौके हैं, लेकिन इसके बावजूद वहाँ के 1.5 करोड़ बासी जो है उसके लिए तालीम के, इलाज के और अपनी ज़िंदगी को बेहतर करने के जो मौके हैं वो पूरे पाकिस्तान में सबसे कम है। तो इस पस मंज़र में ज़ाहिर है कि गिला शिकवा भी है, एक बहुत भरपूर जो है वह आवाज़ भी मौजूद है जो क़याम पाकिस्तान से लेकर अब तक है। मेरे ख़्याल में कि एक समाजी इंसाफ की बुनियाद पे ही इस दर्द को, इस फरियाद को हम खुशहाली में तब्दील कर सकते हैं। यानी अवाम की शिकायतें ज़रूर हैं, महरूमियाँ ज़रूर हैं, लेकिन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नफ़रत नहीं है। आप क्या चाहते हैं वफाकी हुकूमत को और जो हमारे जो ख़ास तौर पर जो डोनर्स हैं, जो मुखर्रिर हज़रात हैं, जो NGOs हैं, वो बलूचिस्तान की बेहतरी के लिए उनको फ़ौरी तौर पर कौन कौन से इक़दामात करने चाहिए? मेरे ख्याल में देखिए 3 वहाँ बुनियादी इशूज़ है। एक तो शरकत का एहसास जो है उसे होना चाहिए, जो वहाँ के बलोच नौजवान है, वहाँ के पश्तून है, वहाँ के 1.5 करोड़ पौने 2 करोड़ की आबादी है, उनका एक एहसास है। ज़ाहिर है उस एहसास को उनकी दिलों की आवाज़ समझकर एड्रेस करना जो है ये वफाकी और तमाम इकाइयों की ज़िम्मेदारी है। जब तक हम इसको नहीं करेंगे प्रॉपर उस तरीके के मुताबिक, तो ये जो चाहे ज़ोरदार हो या मुदहम हो, वो एक फरियाद वाली आवाज़ जो है वो कभी शोला बनती है, कभी फिर वो बम भी पड़ने की पोजीशन में आ जाती है। दूसरी बात यह है कि वहाँ स्किल्स के बुनियाद पे ज़ाहिर है कि टेक्नोलॉजी का ज़माना है और ये एक अच्छे क्वालिटी एजुकेशन का ज़माना है। इसके मौके कम है, जिसे स्किल भी फराहम करना और क्वालिटी की बुनियाद पे बच्चियों को और बच्चों को तालीम के मौके देना, ये एक बुनियादी ज़रूरत है। और मेरे ख्याल में तीसरी और बुनियादी ज़रूरत जो है वो रोज़गार के मौके मुहैया करना। हम ज़रूर कहेंगे कि जो हमारे यहाँ बॉर्डर ट्रेड है उसे पाकिस्तान की सतह पे एक बदनाम करके स्मगलिंग का नाम कहा जाता है। जो भी अलमी क़वानीन है दुनिया भर के, ज़ाहिर 200 ममालिक है तो सबके आपस में राब्ते हैं, सबके आपस में तनाज़ात भी है, मसाइल भी है, लेकिन दुनिया एक दूसरे के साथ बरतने का जो सलीका पैदा करती है वो अब तक हम अपने हमसायों के साथ पैदा नहीं कर सके। अब्दुल मतीन अख़ुंज़ादा साहब, मैं ये पूछूंगा कि क्या बलूचिस्तान में सब बुरा है? पिछले यानी 70 सालों में बलूचिस्तान की बिल्कुल तमीर तरक्की नहीं हुई, क्या महरूमियों का बिल्कुल ही इजाला नहीं किया गया? देखिए बिल्कुल तो हम नहीं कहेंगे, लेकिन हम उस वक्त खुश होंगे जब वहाँ का आम बासी, आम आदमी जो है, ज़ाहिर है सरदार के पास तो सब कुछ है, जो ब्यूरोक्रेट है उसके पास भी सब कुछ है, जो एक अशराफिया का नुमाइंदा है उसके पास भी सब कुछ है, जिसने गज़ब किया है, कब्ज़ा किया है उसके पास भी सब कुछ है, लेकिन जो आम बासी है इस वक्त भी ज़ाहिर है कि जो जनरल सर्वेज आते हैं पाकिस्तान के सतह पे भी, आलमी इदारों के या ख़ुद हुकूमत पाकिस्तान के, उसमें जो सबसे कम ख्वानगी रखने वाले लोग हैं वो बलूचिस्तान के पश्तून और बलोच है, और सबसे कम आमदनी पैदा करने वाले लोग, सबसे कम तालीम रखने वाले लोग,
سب سے کم جو ہے جس صوبے میں بجلی ہے وہ ہمارا صوبہ ہے، جس صوبے سے گیس برآمد ہوئی ہے، دریافت ہوئی ہے، وہاں سب سے کم آپ نے دی ہے، نیشنل ہائی ویز میں ہمارا سب سے کم حصہ ہے۔ تو یہ وہ اس طرح کے بے شمار حقائق ہے جس کی بنیاد پہ ظاہر خوشحالی نہیں آئے گی نا، ایک مایوسی کی۔ ایک ایسے صوبے کے اندر جو معدنیات کا مرکز ہے، جو سونے سے لدا ہوا ہے، جس کے پاس ساحل ہے، جس کے پاس 2 ممالک کا یعنی ظاہر گوادر ہمارا آگے 70 ممالک تک ایک گیٹ وے ہے سی پیک کی روشنی میں، جو افغانستان کے ساتھ ہمارا لنک علاقہ ہے، چمن سے وہاں وسط ایشیا تک جاتے ہیں۔ اتنے بڑے زرخیز اور بھرپور مواقع رکھنے کے باوجود اگر آپ ایک صوبے کے 1.5 کروڑ لوگوں کو خوشحالی نہیں دے سکیں تو ظاہر فریاد ہی کریں گے، اور کیا کریں گے۔ آپ نے بجا فرمایا، بلوچستان جو ہے پاکستان کا فیوچر ہے، ہمارا مستقبل ہے، ہماری خوشحالی بلوچستان سے وابستہ ہے۔ جو عام آدمی کی بات آپ نے کی سر، عام آدمی تو پنجاب میں بھی بیچارہ محرومیوں کا مارا ہے، سندھ کا عام آدمی بھی غریب ہی ہے، پختون بیچارہ جو کے پی کی گیا ہے وہاں بھی عام آدمی کی حالت نہیں بدلی ہے۔ میں یہ پوچھنا چاہوں گا، بلوچستان میں جو ہمیں بندوق بردار نظر آتے ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مقامی بلوچی ہیں یا اس میں غیر ملکی جو ایجنسیز ہیں وہ پاکستان کے خلاف ایک پراکسی وار چلا رہی ہیں؟ وہاں پہ پاکستان کے خلاف جو وارداتیں ہوتی ہیں اس میں ہمارے جو ملک دشمن عناصر ہیں یہ بیرونی ہیں یا اس میں کوئی اندرونی لوگ بھی ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں، اگر عام آدمی کے مسائل پنجاب میں بھی ہے، کے پی میں ہے، کشمیر میں ہے، سندھ میں ہے، تو یہ بھی ہمارے لیے اچھی بات تو نہیں ہے نا۔ ہم اس کو جواز تو پیدا نہیں کر سکتے کہ پنجاب کے 15 کروڑ آبادی میں اگر عام آدمی کو سہولت نہیں ملتی ہے تو بلوچستان کو بھی نہیں ملنا چاہیے۔ جو اشرفیہ کا ایک ظالمانہ قبضہ ہے اس ریاست پہ وسائل کو چوسنے کا، ظاہر ہے کہ وہ اپنے مراد میں اضافہ کرتے ہیں۔ اس وقت جو خاص کر صورتحال ہے اس میں تو من مانی جو تعویلات وہ کرتے ہیں، تشریعات اور قوانین بناتے ہیں، تو اس میں عام آدمی کے منہ سے انہوں نے نوالہ چھین لیا ہے۔ ہم اس لیے زیادہ مشکل میں ہیں کہ ہمارے پاس آبادی کم ہے، رقبہ زیادہ ہے۔ ہم 47-48% رقبے پہ مشتمل ایک وسیع علاقے پہ موجود ہے اور بہت اہم علاقہ ہے جغرافیائی لحاظ سے۔ یہ جو بات ہے ظاہر ہے کہ دشمن نے دشمنی کرنی ہے نا۔ آپ کو ہندوستان سے کیا توقع ہے؟ اور ایک ویسے بھی جغرافیائی مفادات کے اندر، یا جو اس وقت ٹیکنالوجی کے بنیاد پہ 21ویں صدی میں مادی ترقی بڑھ گئی ہے، تو میرا خیال نہیں ہے کہ ہم افغانستان سے گلے شروع کر لیں، ہم ایران سے کر لیں۔ ظاہر ہے ایران نے اپنے نیشن کے لیے کام کرنا ہے۔ افغانستان جنگ کے بعد ایک ابھرتا ہوا ملک ہے، اس نے اپنے ریاست کو ٹھیک کرنا ہے۔ تو ہمارے ملک کی ذمہ داری تو ہماری ریاست کی ہے، ہمارے اداروں کی ہے۔ ہم اپنا فرض پورا کر لیں تو میرے خیال میں دشمن ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا ہے۔ جی بجا فرمایا، ہم کو اپنی ذمہ داریاں پوری کرنی ہوں گی۔ ایک ہمارا بلوچی دانشور جو وہاں پہ ایک بڑی جماعت کے آپ وہاں پہ امیر بھی رہیں، آپ پروگرام کے آخر میں ہمارے ناظرین کو بالخصوص پیارے بلوچستان کے میں سمجھتا ہوں محرومیوں کے مارے لوگوں کو کچھ پیغام دیں گے؟ ہمیں حب وطن کے لیے، یکجہتی کے لیے، پاکستان کو پریارٹی پہ رکھنے کے لیے، سب سے پہلے لانے کے لیے کیا کرنا ہوگا سر؟ میں خود تو پشتون ہوں، ظاہر ہے وہ وہاں پشتونوں اور بلوچوں کا مشترکہ مسکن ہے، لیکن میرا خیال ہے پاکستان میں 25 کروڑ انسانوں کے لیے بے پناہ مواقع موجود ہے۔ ہمیں سماجی انصاف کا ایک نظام تشکیل دینا چاہیے۔ جو خود پاکستان کی ریاست کی تشکیل کا جو بنیاد ہے وہ اسلام ہے، سماجی انصاف ہے، انسانی حقوق ہے، اور ایک بہتر معاشرے کا قیام ہے، جس کا علامہ اقبال نے تصور دیا تھا 1940 کے قرارداد پاکستان میں، جس کی بنیاد پہ 47 میں ملک بنا۔ ہم نے غفلت کی ہے پچھلے 70-75 سالوں کے اندر۔ ہمارے اوپر حق ہے ہماری بہنوں کا، ہمارے ماؤں کا، 25 کروڑ انسانوں کا، جوانوں کا، کہ ہم ایک بہتر معاشرے کی تشکیل کے لیے پاکستان میں بے پناہ مواقع موجود ہے۔ ان مواقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے ایک جو سب سے بڑی آفت جس میں ہم پھنس گئے کہ ہمارے پاس ایک ایسی قیادت نہیں ابھری کہ جو اپنے قوم سے محبت کر سکیں، جو اصولوں کی بنیاد پر کھڑی ہو سکے۔ تو ہمیں اثر نو اپنی تشکیل، اپنی دریافت کی طرف جو ہے وہ توجہ دینی چاہیے، اور میں پر امید ہوں، مجھے اس امید ہے کہ پاکستانی قوم کے اندر، پاکستان کے تمام صوبوں میں، کشمیر میں، گلگت میں، تمام علاقوں میں یہ قوت موجود ہے کہ ہم ایک بہتر قوم کی تشکیل، ایک بہتر سماجی انصاف کے، عدل اور انصاف کے نظام پہ ایک معاشرہ تشکیل دے سکتے ہیں، جس کے بنیاد پہ ہم اپنے ہمسایوں کے ساتھ بھی ایک بھرپور تعلق پیدا کر سکتے ہیں، اور اپنے معاشی اور مادی ترقی جو ہے اس کا خواب بھی دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ بہت شکریہ جی عبدالمتین خونزادہ صاحب، آپ نے بڑا خوبصورت پیغام دیا کہ ہم
ہمیں قابلیت موجود ہے, ہمارے پاس امیدیں موجود ہیں. ہم اگر ذمہ دار ہو جائیں, ہم اگر ایک دوسرے کو تھوڑی سی محبتوں اور اخوتوں کا ہم اگر فروغ دیں, تو آج بھی پاکستان یک جان ہے, اور انشاءاللہ تا قیامت اس ملک نے قائم رہنا ہے. بلوچستان جو ہے وہ اصل میں ہمارا سب سے پیارا اور پاکستان کا مستقبل ہے. شہزاد ملک کو دیجیے اجازت, اللہ نگہبان. جی